अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल टुडे विद फातिमा में खुश आमदीद। मैं उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। टुडे विद फातिमा में डेली, वीकली, मंथली तमाम ज़ोडिएक साइंस के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की जाती है। इसके अलावा तमाम ज़ोडिएक साइंस की पर्सनैलिटी, लकी नंबर, लकी कलर, प्लैनेट्स की मुंतकिली के रिलेटेड वीडियोस अपलोड की गई है। आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। हमारी प्लेलिस्ट आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगी। मैं उम्मीद करती हूँ हमारी वीडियोस आपके लिए मौसर साबित होगी। अगर आप इस तरह की और वीडियोस को देखना चाहते हैं तो काइंडली लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। शुक्रिया। हम उम्मीद करते हैं आप सब लोग खैरियत से होंगे और आपके दिन अच्छे गुजर रहे होंगे। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपके दिन कैसे गुजर रहे हैं। हम दुआ गो हैं कि रब्बिउल सानी का माह आपका खैरो आफियत से गुजरेगा। अल्लाह पाक इस महीने के सदके आपकी तमाम मुश्किलात को हल करे और आपकी तमाम जायज़ दिली तमन्नाएं, ख्वाहिशात पूरी करे। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। कैंसर, बुर्जे सरतान, वो लोग जो कि किसी जगह इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, ये हफ्ता सरमायाकारी के रिलेटेड आपके लिए दरमियाने दर्जे का साबित होगा। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि सोच समझ कर किसी भी जगह इन्वेस्टमेंट करने की कोशिश करें ताकि इस हफ्ते आप सरमायाकारी के मौक़ों का भरपूर फायदा उठा सकें, क्योंकि ये हफ्ता सरमायाकारी के रिलेटेड आपके लिए दरमियाने दर्जे का साबित होगा। इस हफ्ते कभी इम्कान है कि आपको सरमायाकारी के जरिए इतना माली मुनाफा हासिल नहीं होगा जितना आपने सोचा था, लेकिन इस हफ्ते सरमायाकारी में मुनाफा आपको काफी हद तक इत्मीनान बख्शेगा। इसके अलावा वो लोग जो कि कारोबार के मैदान से जुड़े हैं, इस हफ्ते कारोबारी हजरात को अपनी प्रोफेशनल लाइफ में बेहतरीन मंसूबा साजी और बेहतरीन हिकमत अमली से काम लेने की अशद जरूरत होगी। फिर ही इस हफ्ते कारोबारी हजरात अपनी प्रोफेशनल लाइफ में दुगना मुनाफा हासिल कर सकेंगे। इसके अलावा वो लोग जो कि मुलाजमत पेशा हैं, इस हफ्ते मुलाजमत पेशा हजरात से गुजारिश की जाती है कि अपनी जॉब में न्यू आइडियाज और न्यू स्किल्स का इस्तेमाल करने की कोशिश करें। ये मशवरा इस हफ्ते मुलाजमत पेशा हजरात की जॉब के रिलेटेड उनके लिए फायदेमंद साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि अपने रिश्तेदारों के साथ मुख्तलिफ इख्तलाफात का शिकार हैं, इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है कि आपको अपनी पर्सनल लाइफ में छोटी मोटी परेशानियों का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्ने सलूक से पेश आएं, गालम गलोच से इज्तनाब फरमाएं और अपने साथ साथ अपने रिश्तेदारों के नुक्ता नजर को भी समझने की कोशिश करें। ये मशवरा इस हफ्ते आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। इस हफ्ते अपनी पर्सनल लाइफ में अमन और सुकून बरकरार रखने के लिए आपको सब्र तहम्मुल के साथ मामलात को हल करने की अशद जरूरत होगी। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने अहले खाना के साथ सब्र तहम्मुल से मामलात को हल करने की कोशिश करें। इस हफ्ते आपको बेहद सोच समझकर अपने अहले खाना के साथ अल्फाज का चुनाव करने की अशद जरूरत होगी। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते आपसे गुजारिश की जाती है कि अपने जज्बात पर कंट्रोल रखें और जज्बात में आकर कोई भी गलत फैसला लेने से गुरेज फरमाएं। ये मशवरा इस हफ्ते आपकी पर्सनल लाइफ के रिलेटेड आपके लिए साजगार साबित होगा। इसके अलावा वो लोग जो कि बेरोजगार हैं, इस हफ्ते बेरोजगार अफराद को रोजगार के मौके हासिल करने के लिए सख्त मेहनत करने की अशद जरूरत होगी। इस सूरत हाल के पेश नजर बेरोजगार अफराद से गुजारिश की जाती है कि वो रोजगार के मौके हासिल करने के लिए मेहनत करने से हरगिज न घबराएं, क्योंकि इस हफ्ते बेरोजगार अफराद को रोजगार के मौके हासिल करने के लिए सख्त मेहनत करने की जरूरत होगी। इसके अलावा वो स्टूडेंट हजरात जो कि पढ़ाई के मैदान से जुड़े हैं, इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात को अपने दिलो दिमाग में पैदा होने वाले बिलावजह मनफी ख्यालात से इज्तनाब करने का मशवरा दिया जाता है, क्योंकि इस हफ्ते बहुत ज्यादा इम्कान है स्टूडेंट हजरात मनफी ख्यालात का शिकार हो जाएं, जिसकी वजह से इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात को अपनी पढ़ाई के मैदान में मुश्किलात का सामना करना पड़े। इस सूरत हाल के पेश नजर इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात से गुजारिश की जाती है कि अपने दिलो दिमाग में पैदा होने वाले मनफी ख्यालात से गुरेज करने की कोशिश करें और अपनी पढ़ाई के मैदान में दिल लगाकर मेहनत करने की कोशिश करें, ताकि इस हफ्ते स्टूडेंट हजरात अपनी पढ़ाई के मैदान में आला दर्जे की कामयाबी हासिल कर सके। इसके अलावा इस
ہفتے اسٹوڈنٹ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنی پڑھائی کو لے کر اپنے من میں اٹھ رہے سوالوں کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اسٹوڈنٹ حضرات ضرورت پڑنے پر کسی پروفیشنل کورس میں داخلہ بھی لے سکتے ہیں۔ اس ہفتے پروفیشنل کورس میں داخلہ لینا اسٹوڈنٹ حضرات کی قابلیت کو بڑھانے کے لیے ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اگر اوور آل بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ کاروبار کے میدان سے جڑے ہیں، اس ہفتے کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں نیو پروجیکٹس ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ ان نیو پروجیکٹس کی وجہ سے کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف میں نئی شناخت قائم ہوگی۔ اس ہفتے جوپیٹر کا مثبت اثر کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس ہفتے کاروباری حضرات کو اپنی پروفیشنل لائف میں اعلیٰ درجے کی ترقی ملنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس کے علاوہ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ کاروباری حضرات اپنی پروفیشنل لائف میں اپنے کمپیٹیٹرز کو ٹف ٹائم دیتے ہوئے نظر آئیں۔ یہ ہفتہ کاروباری حضرات کی پروفیشنل لائف کے ریلیٹڈ ان کے لیے خوشائند ثابت ہوگا۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ کاروباری حضرات اپنی پروفیشنل لائف کی کوششوں میں سازگار نتائج اخذ کر سکیں گے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ ملازمت پیشہ ہیں، اس ہفتے ملازمت پیشہ حضرات کو اپنی جاب میں نیو سکلز یا نیو آئیڈیاز کا استعمال کرنے کی اشد ضرورت ہوگی۔ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ ملازمت پیشہ حضرات اپنی جاب میں نیو آئیڈیاز یا نیو سکلز کا استعمال کر کے ترقی حاصل کر سکیں۔ یہ ہفتہ ملازمت پیشہ حضرات کی جاب کے ریلیٹڈ بھی ان کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ بے روزگار ہیں، اس ہفتے بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع حاصل کرنے کے لیے سخت محنت کرنے کی اشد ضرورت ہوگی۔ یہ ہفتہ بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع مہیا کرنے کے لیے بھی فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ اپنے دوستوں کے ساتھ پارٹنرشپ کا کاروبار کرنا چاہتے ہیں، یہ ہفتہ پارٹنرشپ کے کاروبار کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت نہیں ہوگا۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے دوستوں کے ساتھ پارٹنرشپ کا کاروبار کرنے سے گریز کریں۔ جہاں تک منی اور فائنانس کی بات کی جائے تو وہ لوگ جو کہ کسی جگہ انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، یہ ہفتہ سرمایہ کاری کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت نہیں ہوگا، کیونکہ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ سرمایہ کاری کے ذریعے آپ کو درمیانے درجے کے نتائج اخذ ہوں گے۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ سوچ سمجھ کر کسی بھی جگہ انویسٹمنٹ کرنے کی کوشش کریں تاکہ اس ہفتے آپ سرمایہ کاری کے مواقع کا بھرپور فائدہ اٹھا سکیں اور سرمایہ کاری کے ذریعے اعلیٰ درجے کا مالی منافع حاصل کر سکیں، کیونکہ اس ہفتے قوی امکان ہے کہ آپ کو سرمایہ کاری کے ذریعے درمیانے درجے کے نتائج اخذ ہوں۔ جہاں تک فیملی اور ریلیشن شپ کی بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ کچھ اختلافات جنم لے سکتے ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، گالم گلوچ سے اجتناب فرمائیں اور اپنے ساتھ ساتھ دوسروں کے بھی نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے آپ کے اپنے رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ کو اپنی پرسنل لائف میں امن کو برقرار رکھنے کے لیے اپنے اہل خانہ کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آنے کی اشد ضرورت ہوگی۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے اہل خانہ سے کچھ کہتے وقت اپنے الفاظ کا چناؤ مناسب رکھنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ آپ اپنے الفاظ کے ذریعے اپنے اہل خانہ کی دل آزاری کر دیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں۔ یہ مشورہ اس ہفتے آپ کی پرسنل لائف کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ غیر شادی شدہ ہیں، اس ہفتے غیر شادی شدہ حضرات کو اچھا رشتہ ملنے کے چانسز 60 سے 70% ہیں۔ یہ ہفتہ غیر شادی شدہ حضرات کی شادی کے ریلیٹڈ ان کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو کہ شادی شدہ ہیں، اس ہفتے شادی شدہ حضرات کے اپنے پارٹنر کے ساتھ کچھ اختلافات جنم لے سکتے ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے شادی شدہ حضرات سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے پارٹنر کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، گالم گلوچ سے اجتناب فرمائیں، صبر و تحمل کے ساتھ اپنے پارٹنر کے ساتھ معاملات کو حل کرنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے شادی شدہ حضرات کے اپنے پارٹنر کے ساتھ اختلافات کو ختم کرنے کے لیے آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔
جہاں تک ہیلتھ کی بات کی جائے تو اس ہفتے آپ کی زندگی میں اچانک کوئی دکھ آنے کے بہت زیادہ چانسز ہیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ محتاط رہیں اور اس بات کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اگر ہماری زندگی میں دکھ نہ ہو تو ہم سکھ کا بھی صحیح طریقے سے مزہ نہیں لے سکتے۔ اس ہفتے بہت زیادہ امکان ہے کہ اچانک کوئی دکھ آنے کی وجہ سے آپ ذہنی تناؤ کا شکار ہو جائیں۔ اس صورتحال کے پیش نظر اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ احتیاط برتیں اور اپنی صحت کا خاص خیال رکھنے کی کوشش کریں۔ یہ مشورہ اس ہفتے آپ کی صحت کے ریلیٹڈ آپ کے لیے سازگار ثابت ہوگا۔ جہاں تک لکی ڈے کی بات کی جائے تو اس ہفتے کی 11 اور 12 تاریخ آپ کے لیے خوشائن ثابت ہوگی۔ اس ہفتے آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ یا رحیموں کا ورد کثرت سے کریں تاکہ اللہ پاک آپ پر اور رحم فرمائے اور آپ اپنی زندگی میں اور زیادہ کامیابیاں حاصل کر سکیں۔ میں امید کرتی ہوں آپ کا یہ ہفتہ اچھے سے گزرے گا اور ہماری ویڈیو آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی۔ آپ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کا یہ ہفتہ کیسا گزر رہا ہے۔ اوکے، تھینکس فار واچنگ آور ویڈیو۔